بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بہت بڑے مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں۔ مہینے میں شوکت بھکاری، میرا نام ہے شوکت بھکاری، آئی لیو ان میراپور، بھول لیئر دی شاہ جمال، میں میراپور میں رہتا ہوں جو شاہ جمال کے بہت ہی نزدیک ہے۔ مائی ورک از کنٹینیو ٹو دی بیگرنگ، میرا کام ہے بھیک مانگنا ان ملتان میں، ڈیلی 1000 ان ملتان، میں روز کا 1000 روپیہ ملتان میں کما لیتا ہوں، آفٹر 30 days 30,000، میں 30 دن کا 30,000 کما لیتا ہوں۔ آئی ڈو ناٹ ویسٹ پیٹرول ڈیزل سی این جی اینڈ آئل، میں شوکت بھکاری کا تیل سکتے نہ ڈیزل سکتے نہ سی این جی سکتے، ون مین از آلسمی، او شوکت بھکاری وائی ہیو یور ڈیمانڈ اونلی 1 روپے، کہ تیری 1 روپے کی کیا فلم ہے، تم 1 روپیہ کیوں مانگتے ہو، لوگ تو 50-100 مانگتے ہیں۔ آئی تھنک ان ہز پاکٹ نو چینج ٹو 1 روپیز، مجھے علم ہے کہ آج کل کے دور میں 1 روپیہ کسی کی جیب میں کھلا ہوتا نہیں ہے۔ دین ہی گیو می 10 and 20 روپیز، تب وہ مجھے 10 or 30 روپے دے گا۔ آل دی 1000 از گوئنگ ان ایچ ڈی ایل ٹو ہر گیٹ برانچ، روز کا 1000 روپیہ ٹو ہر گیٹ برانچ 0419 میں جمع ہو رہا ہے۔ مائی ٹوٹل بیلنس از ان ایچ ڈی ایل 1,010,000 روپیز، کاکا شوکت بھکاری کا ٹوٹل بیلنس ہے 10,10,000۔ آئی تھنک یو ڈو ناٹ بلیو اٹ می، مجھے علم ہے کہ آپ میری اس بات پر یقین نہیں کریں گے۔ آئی گیو یو سم پروف، وائی کیا، آئی واچنگ یو، دی ٹو ڈے از 27th August 8th 2018، بیکاز آف سلیکٹ، میں آج آپ کو آج کی تازہ ترین ابھی بینک کی جمع کی ہوئی راشی دکھا۔ روٹی کا کتنا بجٹ ہے روز کا کھانا؟ ایوری تھنگ از گاڈ فری، او مائی گاڈ، آئی میٹ 4 ہوٹل، ہی از آف مسٹر پلیز فار گیو می، بٹ 1 ہوٹل از سکسیسفل، ایک تو کامیاب ہو، سم ڈرافٹ میک دی ریوارڈ، تھوڑے تھوڑے قطرے سے بنتے ہیں دریا، اے وہ سنا دو نا، مطلب سیدھے کھا رہے ہیں کیک میں، ایمان بھائی پیسے بنتے ہیں ایچ پی ایل میں ڈپازٹ، بور گیٹ برانچ میں روز کا 1000 روپئے فقیر جمع کرواتا ہے۔ ہاں ہاں میں دیکھ رہا ہوں، ایک منٹ دیکھ، یہ دیکھ لیجیے، یہ جی ہے ایچ بی ایل، ایچ کا مطلب ہے حبیب شوکت بھکاری بینک لمیٹڈ، یہ شوکت بلال، شوکت بلال ہے یہ تو، یہ بھکاری میں، یہ جی ان کی جی اکاؤنٹ نمبر ہے، اور یہ 27,000 روپے آج کروایا، 27,800 چکے 3,000، یہ جی ٹوٹل بیلنس ہے، ٹوٹل بیلنس ہے پڑا جی ان کا جی 10,10,680 روپے، 10,10,680 روپے، یہ شوکت بھکاری کا MLA MPA، کاکا میرا کیا قصور ہے، میں MLA کہلیں گیا، MPA کہلیں گیا، دھکے رہے تو بڑھا چورے نا بھائی، میٹرک دی سائنس نہ چاوا دامی میرے کل ہائی کہنا، اخیر دھکے کھا کھاتے آئی گاٹ، اس دولت کا کیا کرو گے، سڑک کا بادشاہ بن گیا ہوں، نوٹ ہی نوٹ، سڑک کا بادشاہ، اس دولت کی کیا کرو گے 10,00,000 روپے کا، آپ تو مر جاؤ گے کچھ دن، اس میں سے 10,000 روپیہ آئی گیو ٹو بھاشا ڈیم، 10,000 بھاشا ڈیم آپ سے دینا پڑا جی، اور شوکت بھکاری اچھی بات، باقی نکالا، باقی کا کیا کرو گے، 10,000 روپے دیا، باقی ساری اولاد دیکھا ماتا، اچھا وہ بیوی بچے بھی، مجھے کیوں نکالا، میاں یو آر دی تھیف آف پاکستان، تم پاکستان کے چور ہو، تم کیوں آ رہے، صرف اور صرف اپنی، صرف اور صرف، صرف اور صرف اپنی بیٹی مریم نواز کی وجہ سے آ رہے، اس نے جو بکواسات عدالتوں کے خلاف کی، پاک فوج کے خلاف کی، آئی ایس آئی کے خلاف کی، اور عدالت پھر نون لیگ کے خلاف ہو گئی، پاک فوج نون لیگ کے خلاف ہو گئی، ماڈل ٹاؤن میں نون لیگ کو ایک ووٹ بھی نہیں ملا، جب شہباز شریف اور قاتل صاحب ووٹ لے آنے لگا تو ماڈل ٹاؤن کے انہوں نے کہا اے وہ وقت بھول گئے ہو، آج سے 2 سال پہلے دن کے 1 بجے 14 آدمیوں کے خون ہماری آنکھوں کے سامنے ہوئے، اس وقت کی بدماشی بھول گئے ہو، جاؤ ہم تمہیں نہیں دیں گے، ہم تمہیں سالنے کے لیے بلے کو بھول گئے، ماڈل ٹاؤن میں بلہ بھی جیت گیا، ایک ہو گیا، بائے بائے، مہربانی۔